بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم شاہین ٹی وی میں آپ تمام ناظرین کو خوش آمدید نور مقدم قتل کیس اتنا اہم ہوتا جا رہا ہے ایک طرف پورے پاکستان کی نظریں اس کیس پہ لگی ہوئی ہیں تو دوسری جانب پاکستان کے بڑے بڑے سیاستدان اس پر اپنی رائے کا اظہار کر رہے ہیں گزشتہ روز وزیراعظم عمران خان صاحب سے بھی جب فون کالز پہ وہ لائیو آ رہے تھے تو ان سے جب پوچھا گیا کہ آپ اس کیس کو کیسے دیکھ رہے ہیں تو وزیراعظم عمران خان صاحب نے بھی اس بات کی یقین دہانی کروائی کہ ملزم کسی صورت نہیں بچے گا چاہے وہ امریکی شہری ہو چاہے پاکستانی شہری ہو یا دوہری شہریت رکھتا ہو وہ بچ نہیں پائے گا اس سے سزا مل کر رہے گی یہ معاملہ یہیں پہ ختم نہیں ہوتا آج وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب نے بھی جو سٹیٹمنٹ دیا ہے وہ بڑا ہی اہم ہے انہوں نے اپنے بیان میں کیا کہا ہے میں آپ کو سب سے پہلے وہ بتاتا ہوں میں آپ کو بتاؤں گا کہ ملزم کو کس طرح سے سزا ملے گی اور ملزم نے نور مقدم کو کیوں مارا تھا اور پولیس نے اب تک کتنے شواہد اکٹھے کر لیے ہیں شیخ رشید صاحب کہتے ہیں کہ نور مقدم قتل کیس میں تمام تر شواہد اکٹھے کر لیے گئے ہیں میں ملزم کو پولیس مقابلے میں تو نہیں مروا سکتا ملزم کے باپ اور ڈرائیور کو بھی ہم نے حراست میں لے لیا ہے ملزم جعفر کی جن لوگوں کے ساتھ بات ہوئی ان کو بھی ہم نے پکڑ کر گرفتار کیا شیخ رشید صاحب کہتے ہیں پیچھے ہم نے کسی کو بھی نہیں چھوڑا فیصلہ عدالت کا ہے حادثیں پوری ہو چکی ہیں مجھے پوری امید ہے اس کو سزائے موت ہو کر ہی رہے گی اس سے قبل یہ بیان تو آپ نے سن لیا لیکن اس سے قبل وزیراعظم عمران خان صاحب نے کہا تھا نور مقدم قتل کیس نے ہم سب کو ہلا کر رکھ دیا ہے عمران خان صاحب نے کہا تھا نور مقدم قتل کیس کو میں پہلے دن سے فالو کر رہا ہوں نور مقدم قتل کیس بڑا ہی خوفناک قسم کا کیس ہے کا قاتل کسی صورت نہیں بچے گا دیکھیں ایسی صورتحال میں دونوں رہنما جنہوں نے یہ بیان دیے ہیں پاکستان کے اعلیٰ ترین عہدوں پہ فائز ہیں اب ایسی صورتحال میں جب یہ کیس اتنا ہائی پروفائل کیس بن چکا ہے وزیراعظم خود اس معاملے میں کود پڑا ہے وزیر داخلہ اس بات کا اظہار کر رہا ہے کہ میں امید کر سکتا ہوں کہ ملزم کو ہر صورت سزائے موت ہوگی دیکھیے دراصل اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے بہت سارے لوگ پتہ نہیں کون سے ان کو انسانی حقوق یاد آ جاتے ہیں یہ ملزم کی حمایت کرنے میں لگے اور نہیں نہیں اس کا چیک اپ ہونا چاہیے اس کا چیک اپ نہیں ہونا چاہیے اس کو سیدھی سیدھی پھانسی ہونی چاہیے اس کو سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے جس طرح سے اس نے نور مقدم کو مارا ہے وہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے صورتحال میں ملزم کے والد اور والدہ کو بھی پولیس نے حراست میں لے لیا تھا اور عدالت میں باقاعدہ طور پر پیش کیا تھا اور پھر ان کے والد نے وہاں پر یہ سٹیٹمنٹ دیا تھا جی کہ جناب خود انصاف چاہتا ہوں جو کوئی بھی اس معاملے میں قصور وار ہے اسے سزا ملنی چاہیے اب جب ملزم کو پہلی بار عدالت میں پیش کیا گیا تھا تو وہ کہتا تھا کہ میں پاکستان کا نہیں بلکہ امریکہ کا شہری ہوں اب بہت سارے لوگ کہنے لگے تھے یہ بچ جائے گا کی ضمانت ہو جائے گی یہ چھوٹ جائے گا لیکن وزیراعظم عمران خان صاحب کے بیان نے اس معاملے کو مزید مضبوط بنا دیا ہے اور پوری قوم کو یہ امید دلا دی ہے کہ یہ ملزم چاہے امیر گڑھ کا ہو اتنا مرضی مضبوط ہو وزیراعظم عمران خان صاحب نے یہ یقین دلایا ہے نور مقدم قتل کیس میں طاقتور کو بھی سزا ملے گی ایسی صورتحال میں لوگ اب ایک اور سوشا چھوڑ رہے تھے کہ اس کا دماغی حالت اس کی ٹھیک نہیں تھی اس کا ٹریٹمنٹ کروانا چاہیے دیکھیں پولیس نے جب وہاں سے ثبوت اکٹھے کرنے شروع کیے سے پوچھ گچھ کی تو پولیس نے اس وقت بتایا ملزم مکمل طور پر دماغی طور پر فٹ تھا اور یہ سارا معاملہ پہلے سے ہی پلان کیا گیا تھا ملزم نے اپنے دوستوں سے پوچھا تھا اگر میں اپنے والدین کا قتل کر دوں تو کیا میں بھاگ کر امریکہ جا سکتا ہوں وہ والدین کا تو نہیں کرنا وہ اپنی گرل فرینڈ کا ہی قتل چاہتا تھا ویسی صورتحال میں ملزم کو جب گرفتار کیا گیا ایک تو اس کی دماغی حالت بالکل ٹھیک تھی اور پھر پولی گرافک ٹیسٹ بھی کیا گیا جہاں ملزم اپنے بڑے بہانے کرتا رہا لیکن اس سے سوالات کے جوابات لیے گئے آج ملزم کو جب عدالت میں پیش کیا گیا تو باقاعدہ طور پر وہاں عدالت نے ملزم کو 14 روزہ جسمانی ریمانڈ پر اعلیٰ جیل بھیج دیا اور پھر تفتیشی افسر نے عدالت کو بتایا کہ تحقیقات مکمل ہو چکی ہیں قسم کے ثبوت اکٹھے کر لیے گئے ہیں یہ بات تو پکی ہے کہ اس کو پھانسی پر لٹکانے کی تیاریاں ہو رہی ہیں اور دوسری جانب جب اس نے تمام تر اس کو سی سی ٹی وی فوٹیج دکھائے گئے تم نے یہ کاروائی سر انجام دی ہے تو ملزم نے باقاعدہ طور پر انکشاف کرتے ہوئے کہا بالکل نور مقدم میرے ساتھ دھوکہ کر رہی تھی اس کا کسی اور کے ساتھ بھی افیئر تھا اس کی وجہ سے میں نے اسے کئی بار سمجھایا لیکن وہ نہیں سمجھی پھر مجھے یہ قدم اٹھانا پڑا یعنی میں نے اسے مار دیا یہ اتنی آسانی سے یہ بات کر گیا شاہین ٹی وی آپ کو پہلے ہی دن سے بتا رہا ہے کہ یہ معاملہ شک کا تھا ملزم ٹھیک ہے اس کا کوئی دماغی مسئلہ نہیں ہے اور یہ سمجھتا تھا کہ یہ کاروائی کر کے امریکہ بھاگ جائے گا لیکن اداروں نے اسے اسی وقت گرفتار کیا اب ایسی صورتحال میں اس کیس میں مزید پیش رفت ہوئی ہے ابھی بھی ملزم سے ہر حوالے سے تحقیقات کی جا رہی ہیں
और वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखला के जो बयानात हैं वो बड़े ही उम्मीद दिलाते हैं कि इंसाफ का बोलबाला होगा। ताहम नाज़रीन मोहतरम, ये सारी तफसीलात थी जो हमने आपके साथ शेयर की हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिएगा और शाहीन टीवी को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। शुक्रिया।